أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين أغر. اس حوالے سے مختلف جگہوں میں مختلف قسم کے عادات ہیں، تقالید ہیں۔ بعض علاقوں میں پہلے جیسے عرب کا رواج تھا کہ کوئی فوتگی ہوئی تو عورتوں کو بلایا جاتا تھا جو خاص طور پر رونے رولانے میں ماہر ہیں، اور کئی کئی دن تک ان کو رلایا جاتا تھا پیسے دے کے۔ اب ان کا تو فن ہے، روتی ہے مختلف انداز میں، مختلف طریقوں سے، خود بھی روتی ہے، دوسروں کو بھی رلاتی۔ اور آج کل بھی مختلف علاقوں میں اس طرح کے رواج موجود ہیں، لیکن ایک مسلمان کے لیے شریعت کو فالو کرنا چاہیے۔ اللہ نے خوشی دی ہے، یا اللہ تیرا شکر، کیونکہ شکر یہ ہے کہ اللہ کی نعمت کو استعمال کرنے کے بعد آپ اللہ کی تعریف کریں، اپنے زبان سے، اپنے بدن سے، اپنے ہاتھ سے، وہ کام کریں جس سے اللہ راضی ہو، وہ کام کریں جس میں اللہ کی رضا جو ہے وہ مطلوب ہو۔ لیکن اللہ کی نعمت کے آنے کے بعد اگر اللہ کو ناراض کرنے والے کام آپ کرتے ہیں تو یہ اللہ کی نافرمانی ہے، کفران نعمت ہے، شکران نعمت نہیں ہے۔ جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے، اگر کسی کو تھوڑے پیسے مل گئے، کوئی راستہ مل گیا پیسوں کا، سمجھتے اب میں بڑا آدمی بن گیا، پیسے والا بن گیا، اپنا اسٹیٹس تبدیل کرتا ہے، ابھی بڑے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کرتا ہے، پھر ان کے اخلاق میں بھی تبدیلی آتی ہے، اعمال میں بھی تبدیلی آتی ہے، اب نمازوں میں سستی، گانے بجانے موسیقی کی محفلوں میں شرکت، کیونکہ پیسے والے عموماً اس طرح کی محفلیں سجاتے ہیں، اور اسی طرح رات کو دیر تک بیٹھنا، گپ شپ، فضولیات، صبح کی نماز سے غائب، اور اس طرح ناشکری والے کام کرتے ہیں۔ حالانکہ جس رب نے نعمت دی ہے وہ پوچھے گا بھی، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، یہ نہیں کہ اللہ نے تمہیں دیا اور تمہیں آزمایا تو تمہیں چھوٹ ملی، نہیں، اللہ پوچھے گا۔ أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين.